बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, राह स्पेशल के साथ मैं हूं सलमान अली। नाज़रीन, कोविड-19 ने जो मंजरनामा इस पूरी दुनिया में बनाया है वो नहायत ही परेशान कुन भी है। तशवीशनाक हद तक जो है उसकी जो असरात हैं वो बिगड़ते जा रहे हैं। हमने देखा कि माशी मंजरनामा हो, समाजी मंजरनामा हो, सब पर इस वबा ने जो है इफ़ेक्ट किया है। और आज की तारीख़ में पाकिस्तान का नंबर जो है एक माकूल अंदाज से ऊपर आ चुका है ख़ासा, जो कि आगाज़ में ख़ासा नीचे था। जिन ममालिक पर कोविड ने असरानंदाज अपने भरपूर तरीके के असरात दिखाए थे, शुरू में चाइना का से आगाज़ हुआ और फिर चाइना के बाद फिर इटली और फिर बाद में अमेरिका का नाम ख़ासा अरसा चलता रहा। लेकिन हमने देखा कि रमज़ान मुबारक के महीने के अख्ताम पर जब हुकूमत की तरफ से लॉकडाउन में नरमी का जो है सिलसिला शुरू हुआ, तो उसके बाद ही जिस तरह की डॉक्टर्स की जानिब से पेशगोई की जा रही थी कि मरीज़ बढ़ेंगे और जो है मामलात ख़राब होंगे, बिल्कुल उसी तरह से मरीज़ों की तादाद में इजाफ़ा हुआ है, अमवात की तादाद में इजाफ़ा हुआ है और ये पूरी सूरत-ए-हाल इंतहाई दगरगूं है। ताहाल गवर्नमेंट जो है कंफ्यूज नज़र आती है इक़दामात के हवाले से कि किस तरह से इस मर्ज़ पर या इस वबाई मर्ज़ के हालात पर काबू पाया जाए। तो ऐसे में जहाँ माशी हालात बहुत डिस्टर्ब हुए हैं, लोगों के कारोबार तबाह हो गए हैं, नौकरियाँ, बेरोज़गारी का एक बहुत बड़ा अंसर है वो जो है सामने आया है, पेट्रोल बहरान हो और इस तरह के दीगर अवामिल हों जिनके जो इस वबा के साथ साथ आने के नतीजे में जिन्होंने अपने असरात डबल कर दिए हैं, उन सब से पूरी कौम इस वक्त नबर्द आज़मा है। ऐसे मंजरनामे में जो किसी भी कौम के लिए जो बैरोमीटर या जो आगे बढ़ने के लिए मौक़े हैं या आगे बढ़ने का जो रास्ता है, तरक्की का रास्ता है, वो तालीम कहा जाता है। और तालीम की जो इस वक्त सूरत-ए-हाल है वो इंतहाई मखदूश है और न सिर्फ ये कि मखदूश है बल्कि लोग परेशान भी हैं कि क्या होगा, किस तरह होगा, कैसे होगा। वालिदैन की ख्वाहिश होती है और कि अपनी औलाद को तालीम के ज़ेवर से आरास्ता करें, उसके लिए वो अपने तौर से जो बेहतरीन इंतज़ाम को दस्तयाब होता है अपनी इस्तिताअत के मुताबिक वो उसका एहतमाम करते हैं। लेकिन हमने देखा कि स्कूल, कॉलेजेस, जामियात सब पर ये असरानंदाज हुआ है कोविड-19 की वबा और उसके आने वाले उसके लिए किए जाने वाले इक़दामात। फरवरी के महीने में हमने देखा कि पाकिस्तान में स्कूल्स पर जो है वो सबसे पहले तो सिंध में आगाज़ हुआ। सिंध भर के स्कूल्स पे जो है वो हुकूमत ने बंद कर दिए। अच्छा इक़दाम था और बर वक्त इक़दाम था, जिसके नतीजे में ये बात सामने आई कि शायद इसके जो असरात बच्चों में है वो नहीं फैल सके। और ताहाल इस तरह की कोई भी बड़ा डेटा ऐसा सामने नहीं आया कि बच्चों में इसके बड़ी हद तक जो असरात सामने आए हों। बहरहाल तो लेकिन स्कूल बंद होने के बाद जो तालीम का सिलसिला था वो क्वेश्चन मार्क बन के खड़ा हो गया और आज तक स्टिल अपनी जगह मौजूद है। जबकि हुकूमत ऐलान भी कर चुकी है कि वो अगली जमातों में लोगों को, तलबा को बग़ैर इम्तिहान के आगे पास कर रही है। इंटर तक के तलबा को पास किया गया है, स्कूलों ने प्रमोशन दे दी और मामला थोड़े आगे बढ़े हैं, लेकिन ये सिर्फ कागज़ों की हद तक हैं। और अमली तौर पर क्या हो रहा है इस पर हम बात करना चाहेंगे अपनी एक सीरीज़ में। हमारे साथ इस मौजू पर बात करने के लिए आज हमने दावत दी है जामिया कराची से ताल्लुक़ रखते हैं और शोबा तालीम से ही वाबस्ता हैं और तालीम में तदरीस और तदरीस के साथ साथ तालीम की जो बुनियादें होती हैं उस शोबे से वाबस्ता हैं। प्रोफेसर डॉक्टर मारूफ बिन रऊफ़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब। डॉक्टर साहब, आप शोबा तालीम से वाबस्ता हैं, तहकीक से भी वाबस्ता हैं और तहकीक करते भी हैं, करवा भी रहे होते हैं बतौर सुपरवाइज़र। फिर एक बहुत बड़ा दायरा है उनके दरमियान के जो ख़ुद तालीम से वाबस्ता हैं, यानी आपके जो स्टूडेंट्स हैं एजुकेशन डिपार्टमेंट के, वो उनमें अक्सरियत असातिज़ा की होगी और या वो जो बनने जा रहे हैं या बन चुके हैं या बन रहे हैं। तो आप इस पूरे मंजरनामे को जो बना है कोविड-19 के नतीजे में शोबा तालीम के तनाजुर में, उसको आप कैसा देखते हैं, वो थोड़ा ब्रीफ कीजिए हमारे नाम में। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलमान, बहुत शुक्रिया। असल में कोविड-19 का जो मामला शुरू हुआ पाकिस्तान के तनाजुर में अगर बिलखुसूस को देखा जाए तो ये वो पीक वक्त था कि जब एक फ़ैमिली, एक बच्चा, उसके पेरेंट्स जो है मोटिवेट होते हैं रिगार्डिंग देयर एग्ज़ाम्स, अपने इम्तहानात के हवाले से तैयारियों में लगे हुए होते हैं और उसी के अगले महीने या कुछ महीनों के बाद ज़रा एक नई क्लास के अंदर जाने का एक मोटिवेशन उनके अंदर जो मौजूद होता है। स्कूल्स के अंदर तकरीबन ये सूरत हाल थी, सेम एज़ द कंडीशन ऑफ कॉलेजेस के, उसमें भी मई के महीने में तकरीबन 1-2 महीने बाद उनके इम्तहानात होते हैं। तो बच्चा यानी कि समझ लीजिए तालीमी मैदान के अंदर जो तलबा की एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो इम्तहानात के हवाले से मोटिवेशन जो है उनकी होती है। लेकिन हम देखते हैं कोविड आया, उसके बाद जो है वो जो भी मामला रहा, जिस तरह आपने भी अभी बताया कि हुकूमत ने फिर जो ऐलान किया। अच्छा, ये तो तालीम की सूरत हाल थी स्कूल्स या तालीमी इदारों के हवाले से, मतलब स्कूल्स के, कॉलेजेस के हवाले से। जामियात के अंदर, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर भी नॉर्मली जनवरी में सेशन का जो आगाज़ होता है और फरवरी और उसके बाद का जो महीना है मार्च, वो ये वक्त होता है जब वो उनका सेमेस्टर जो है पीक पर होता है। तो वहाँ पर भी हम ये देखते हैं कि सूरत हाल अपने बिल्कुल पीक पर पहुँच रही थी, कुछ जगह पहुँच गई थी, पहुँचने वाली थी वाली बात। अब वहाँ पर आके बहरहाल एक ब्रेकडाउन जो है वो हमें नज़र आता है। तो इस पूरी कैफियत में जहाँ ज़िंदगी के तमाम शोबाजात मुतासर हुए हैं और तमाम शोबाजात पर इफ़ेक्ट पड़ा है, अल्टीमेटली दर एजुकेशन भी एक बहुत अहम कोर सब्जेक्ट और एरिया है
معاشرے کا, معاشرت کا, تو وہ بھی اس سے متاثر ہوا ہے. اور وہ تمام کی تمام چیزیں کہ جو روٹین لائف میں ہم گزار رہے ہوتے تھے وہ ڈسٹرب ہوئی ہیں, اور اس کا رزلٹ ایک فرد کی انڈیویجول لائف پہ, ایک گھر پر, اور ایک فرد کی جو سائیکی ہے, سائیکالوجی, اس پر بھی جو ہے وہ پڑا ہے. صحیح. تو ٹھیک ہے کہ یہ جو بند ہونے سے, لاک ڈاؤن کے نتیجے میں تعلیمی اداروں کے بند ہونے سے جو پڑا, لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا نا کہ حکومت نے جب اس کی میعاد بڑھ گئی اس لاک ڈاؤن کی, یعنی فروری, مارچ, اپریل, مئی, وہ جو گرمیوں کی چھٹیاں تھا وہ ٹائم بھی گزر گیا, امتحانات لینے کا ٹائم بھی گزر گیا, پھر یہ بھی ممکن نہیں رہا کہ اس کے جون میں لے لیے جائیں, جو شروع میں 2 جون کی ڈیٹ آئی تھی. تو حکومت نے اعلان کیا کہ بھائی ہم سب کو پاس کر رہے ہیں. تو یہ جو عمل ہوا ہے بغیر امتحان پاس ہونے کا, یہ اس کو آپ بحیثیت ماہر تعلیم یا آپ اس عمل کو کیا ایگزمپشن دیتے ہیں, کس طرح دیکھتے ہیں, اور کیا اس کے ذیل میں کیا چیز, اس کا کیا نقصانات ہوں گے کہ وہ طلبہ بغیر پڑھے پاس ہو گئے؟ کیونکہ اس پہ بہت ڈیبیٹ ہے کہ بغیر پڑھے, بغیر امتحان دیے پاس ہو. بہت ساری جگہوں سے میں یہ بھی اطلاعات آئی ہیں کہ انہوں نے, اداروں نے کہا کہ نہیں جی ہم بغیر امتحان نہیں آگے لیں گے. جیسے جو شخص انٹر کے سیکنڈ ایئر میں تھا اور اب وہ پاس ہو کر یونیورسٹی لیول کے لیے کوالیفائی کر گیا, بلکہ اس کے 3% اضافہ بھی کر دیا گیا ہے, اور اس دوران وہ نہیں اس طرح سے پڑھ سکا, نہ سمجھ سکا. اور ظاہر سی بات ہے جب امتحان نہیں ہو رہے ہوتے, کوچنگ سینٹرز بھی اس دوران بند تھے. ایسا نہیں تھا کہ چلو بھائی کالج بند تھا تو بچوں نے کوچنگ سینٹر جا کے جو ہے تیاری کر لی ہو. تو یہ وہ اسٹف ہے جو آگے ہمارے لیے کور میڈیکل سائنسز میں, انجینئرنگ سائنسز میں جائے گا, جو سیکنڈ ایئر پاس آؤٹ کر کے جائے گا. ٹھیک ہے کہ فرسٹ ایئر میں اچھی پرسنٹیج ہوگی ان طلبہ کی, لیکن کوشچن اگین یہ ہے کہ اس کے نتیجے میں فروری سے لے کر مارچ, اپریل, مئی 3 مہینے ان کو پڑھنا تھا اور تیاری کرنی تھی XYZ, کسی کا کورس ہوا ہو, کسی کا نہ ہوا ہو. تو یہ سارے فیکٹرز ہیں. اس تناظر میں آپ تھوڑا سا اگر ہمیں دیکھیے, میرا یہ ذاتی خیال یہ ہے کہ جو ایکسٹرا آرڈنری حالات ہیں اس میں یہ فیصلہ کوئی بہت زیادہ نامناسب نہیں ہے. ماضی میں بھی اس طرح کی چیزیں, خود قدرتی آفات جن علاقوں میں آ جاتی ہیں, کوئی سیلاب کا معاملہ ہے, زلزلے کا معاملہ ہے. خود قیام پاکستان کے تناظر میں اگر آپ دیکھیں تو 1947 کے بعد 3 سال 2 سال بہت ڈسٹرب رہا ہے پورا خطہ ہمارا, یہ جس میں ذرا ہجرت ہوئی اور پورا سلسلہ ہوا. تو اس طرح کے جو ایکسٹرا آرڈنری حالات ہوتے ہیں اس میں اس کی گنجائش نکلتی ہے اور کوئی بہت بڑا مسئلہ نہیں ہے. لیکن یہ روٹین اور عادت نہیں ہو جانی چاہیے. مطلب جس طرح سنائی دے رہا ہے جو کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ 2021 تک کا معاملہ اسی طریقے سے جو ہے آگے کنٹینیو ہوگا, تو اس طرح کی سچویشن واقعتاً ایک ڈسٹرب صورتحال ہوگی. لیکن جو چیز ہو چکی ہے, جن حالات میں میرے خیال میں اس میں کوئی بہت بڑا مسئلہ نہیں ہے. دوسری چیز یہ کہ دیکھیے اسکولس کے اندر معاملہ, جس طرح ابھی میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ یہ وہ وقت تھا کہ جب بچوں نے پورا سال گزار لیا تھا اور اینڈ پہ تھے جو پیپرز انہیں دینے ہوتے ہیں. پھر تقریباً تمام اسکولس کے اندر فارمیٹیو اسسمنٹ ہوتے ہیں, دیگر اسسمنٹ کی جو ٹائپس ہوتی ہیں ان کو اختیار کیا جا رہا ہوتا ہے. منتھلی پیپرز ان کے ہوتے ہیں, ہاف ایئرلی پیپرز ہوتے ہیں, تو ان کے پاس ایک اچھا مارجن ہوتا ہے کہ ان کی نگاہ کے سامنے ان کی پوری کارکردگی ہوتی ہے. اور جہاں تک میں ظاہر میرا تقریباً 15 سال کا ایکسپیرینس ہے جامعات میں پڑھانے کا, اور ایک بڑی تعداد میرے طلباء کی مختلف اسکولس کے اندر, مختلف تعلیمی اداروں کے اندر, مختلف سطحوں پہ موجود بھی ہے. تو وہاں سے جو مجھے اندازہ ہوا ہے بالخصوص پرائیویٹ سیکٹر کے اندر, وہاں اسکولز نے اس بات کی کوشش کی ہے کہ بچوں کو اس ایوریج پر پاس کیا جائے کہ جو ان کے منتھلی اور ان کے جو بھی سیمسٹر یا جو ایگزامس ہوتے ہیں اس کی بنیاد پہ. تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی بہت بڑا ایشو ہے. ہاں, یہ جو بورڈ کے ایگزامس کا معاملہ ہے, اور حکومت نے ظاہر بنیادی طور پہ تو شاید اسی والے سے فیصلہ کیا تھا جو کہ تمام کلاسز کی سطح پر بھی اس کو امپلیمنٹ کر دیا گیا. اس میں یہ بات ہے کہ یقیناً تھوڑا سا اور اس کو بہتر طور پہ کرنے کے لیے کچھ اور چیز اگر اس وقت کے لحاظ سے سوچی جا سکتی تھی تو اس میں یہ تھا کہ کسی اور سطح کا ٹیسٹ لے لیا جاتا, آن لائن کوئی ایگزام ان کا لے لیا جاتا. لیکن کیونکہ ذرا ہمارا فارمل اسٹرکچر جو ایجوکیشن کا ہے وہ اس پورے آن لائن سیٹ اپ سے ماورا ہے, الگ ہے, ہٹ کے ہے, تو وہ ظاہر ممکن بھی نہیں تھا. تو میرا خیال ہے کہ گنجائش اس کی نکلتی ہے, لیکن بس یہ روٹین نہ بنے اور آگے فوری طور پہ اس کے لیے اقدامات کچھ ہو جائیں. اچھا, ہم آگے بڑھتے ہیں. تو یہ جیسے اسکولز نے جب بچوں کو پاس آؤٹ کر دیا, ہم نے دیکھا اس کے بعد ایک نیا سلسلہ شروع ہوا آن لائن کلاسز کا. یہ ایک جو ہے کہہ لیں کہ راستہ ہے جو کہ اسکولز کی جانب سے یا حکومت کی جانب سے پیش کیا گیا ہے. اس کی آپ وضاحت کریں گے کہ آن لائن کلاسز کے ذریعے جو ہے وہ تدریس کو شروع کیا جائے. تو پاکستان میں آپ کیا ان حالات, جو بھی حالات ہیں پاکستان میں بالخصوص کراچی, سندھ آپ کے سامنے ہے, سارا منظرنامہ آپ دیکھا بھی ہے, بلوچستان بھی آپ رہے ہیں اور وہاں بھی جانتے. تو یہ آن لائن کلاسز کا آپ کیا سمجھتے ہیں, جو ماڈل ہے وہ کیا کتنا اثر انگیز ہے؟ دیکھیے, اس کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی ایک چشمے کی بنیاد پہ نہیں دیکھنا چاہیے, بلکہ ایک وسیع کنونس میں اس کو
مطالعہ اس کا ہونا چاہیے یا اس کو دیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے. یوزولی تعلیم کے جو پارٹس ہم لیتے ہیں اس میں فارمل، نان فارمل اور آپ کہہ لیجیے ایک طریقے سے انفارمل ایجوکیشن جو ہے وہ شمار کی جاتی ہے. اور یہ جو آن لائن ایجوکیشن ہے یہ ہمیشہ سے دنیا بھر میں جو ہے وہ نان فارمل ایجوکیشن کا جو ہے وہ پارٹ جو ہے رہا ہے، اور اسے سیلف لرننگ کے طور پہ لیا جاتا ہے، یا آپ یوں کہہ لیجیے کہ ایک طریقے سے اپنی لرننگ کو امپروو کرنے کے لیے جو ہے اس کو لیا جا رہا ہوتا ہے. تو یہ ان مائی پرسپیکٹیو یہ کسی بھی صورت فارمل ایجوکیشن کا متبادل یا آلٹرنیٹ نہیں ہو سکتا، ممکن نہیں ہے. اور لیکن بہرحال کووڈ-19 کا جو تناظر ہے اس تناظر میں فی الحال اس تعلیمی تسلسل کو جاری رکھنے کے لیے اٹ از فائن، تعلیمی تسلسل اس کے ذریعے جاری رکھا جا سکتا ہے، لیکن یہ بہرحال متبادل نہیں ہے کہ اگر ہم اس کو متبادل سمجھنا شروع کر دیں. متبادل